کیسے ہیں صاحب؟ امید کرتا ہوں تمام دوست میرے خیریت سے ہوں گے، جیسا کہ میری آج ویڈیو تمام ویڈیو سے آپ کو اچھی لگے گی۔ دوستو، اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرا چینل سبسکرائب کر دیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو جو کہ ان لوگوں کے لیے ہے، ان میرے بھائیوں کے لیے ہے جو نیو یوٹیوب اوپر ہیں، جو اگر کوئی ویڈیو کوئی کامن مین جو بندے ہیں جو اگر اپنی ویڈیو یوٹیوب سے کوئی ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتا ہے لیکن جو سیو نہیں کر سکتا، تو اس کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنا رکھی ہے۔ دوستو، پھر ایک بار پھر آپ سے التماس ہے کہ میرا چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو مزید اچھی ویڈیو مل سکے۔ چلو دوستو، چلتے ہیں اپنی ویڈیو کے جانب۔ دوستو، ان تمام ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے اگر آپ کوئی خواہشمان دیں، اگر نعت کے یا کوئی سونگ کے یا اور کسی کے تو نہیں کر سکتے، تو اس کے لیے ایک آسان سب سے بڑا طریقہ جو ہے، اس کے لیے آپ کو ایک اپلیکیشن کی ضرورت پڑے گی۔ دوستو، وہ اپلیکیشن، اس اپلیکیشن کا نام ویڈمیٹ ہے، جو جس کا لنک میں نے دیا ہوا ہے ڈسکرپشن میں دوستو، اور آسانی سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں دوستو۔ تو یہ آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اور دوستو، دوسری بات، آپ کو یوٹیوب میں جانا پڑے گا اور یوٹیوب کے جو فیچرز ہیں ان میں جانا پڑے گا۔ ویڈیو میں جا کر آپ نے، دوستو یہ میری ایک ویڈیو ہے دوستو، اب آپ کو بتاؤں گا میں۔ دوستو، ویسے تو ایک اور اپلیکیشن بھی لانچ کیا یوٹیوب والوں نے، یوٹیوب گو ہے دوستو، اس پر بھی بڑی آسانی سے ڈاؤن لوڈ ہو سکتا ہے، لیکن یہ تھوڑی بیسٹ ہے۔ اگر آپ کے پاس ویڈمیٹ ہوگی تو ویڈمیٹ پر کلک کر کے اور بھی کچھ بڑی اچھی اچھی باتیں آپ ادھر سے آسانی سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، کیونکہ بندہ یوٹیوب چلاتا ہے، ہر کوئی بندہ یوٹیوب چلاتا ہے، تو یوٹیوب پر کافی ویڈیو، معلوماتی ویڈیوز اور نالج وغیرہ دیکھتا ہے، تو وہ کوشش کرتا ہے کہ اسے ڈاؤن لوڈ کر دے، لیکن وہ کر نہیں پاتا۔ دوستو، اس والے سے آپ کو یوٹیوب میں جا کر تھوڑا سروس کا ایشو ہے، تھوڑا مسئلہ ہو رہا ہے۔ دوستو، آپ نے یوٹیوب میں جا کر کسی ویڈیو پر شیئر پر کلک کر کے دوستو، وہاں پر نیچے آ جائے گا ڈاؤن لوڈ ویڈمیڈ، وہاں پر کلک کر کے آپ نے، وہاں سے آپ نے جو چاہیں کوالٹی کی ویڈیو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور وہ ڈائریکٹ آپ کی سیو ہو جائے گی گیلری میں۔ دوستو، تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ اپنے کمنٹس، اگر آپ کو کوئی ایشو بن رہا ہے تو کمنٹ ضرور کریں، میں آپ کے خدمت میں حاضر رہوں گا۔ تھینکس فار واچنگ۔